ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक शख्स आया और उसने शिकायत की, या रसूलल्लाह मेरा दिल बहुत सख्त है, पत्थर की तरह है, बड़ी कोशिश करता हूँ, दिल में नरमी नहीं आती। तो आका अलैहिस्सलाम ने उसको फरमाया, क्या तू चाहता है कि तेरा दिल नरम हो जाए और तेरी हर हाजत पूरी हो जाए? अर्ज़ की, या रसूलल्लाह जी मैं चाहता हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो यतीमों पर रहम किया कर, उनके सरों पर शफकत का हाथ रखा कर, उनको खाना खिलाया कर, अल्लाह तेरा दिल नरम कर देगा, तेरी हर मुश्किल आसान कर देगा। हज़रत मारूफ करखी बाजार से गुजर रहे हैं, एक सक्का गुजरा, पानी पिलाने वाला, गरीब मिस्कीन मोहताज पानी पिलाने वाला, कोई उसका पानी नहीं पी रहा। गरीब मशक उठाकर, मशकीज़ा बारी उठाकर थका हुआ फिर रहा है और वो ये बोली दे रहा था, जो मेरा पानी पिएगा उस पर अल्लाह की रहमत होगी। हज़रत मारूफ करखी रोजे के साथ थे, आप करीब से गुजरे, आपने बढ़कर उससे पानी का प्याला ले लिया, उसको एक दिरहम दे दिया, पानी पी के रोजा तोड़ दिया। मुरीदों ने पूछा, हजरत आप तो रोजे से थे, पानी क्यों पिया? फरमाया, उस गरीब का पानी कोई नहीं ले रहा था और वो रब की रहमत की बात कर रहा था। मैंने कहा मैं तो रोजे रख लूंगा, मगर उस गरीब का आज दिल टूटा तो इसका कफारा कैसे होगा? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक ताजिर था पहले जमाने में, उसके पास कोई नेक अमल नहीं था, वो लोगों को कर्ज देता था। जब कर्ज वापस लेने की जो फिक्स डेट थी, जब टाइम आता तो उसका एक सेक्रेटरी था, उसको भेजता कर्ज वापस लेने के लिए, और ये नसीहत करके भेजता, देखना अगर उसके पास पूरे पैसे हो तो ले आना, अगर न हो तो बकाया आसानी से छोड़ देना, एक लफ्ज भी सख्ती का न बोल, जितना टाइम और मांगे उसको और दे देना। उम्र भर कर्ज की वापसी में वो लोगों पर नरमी करता, माफ करता और कहता हम लोगों से नरमी करे, शायद अल्लाह हमसे नरमी कर दे। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब उसकी डेथ हो गई, वो अल्लाह के हुजूर पेश हुआ, अल्लाह पाक ने उससे पूछा कि तुम्हारे पास कोई नेक अमल है? उसने कहा कोई। बारी ताला एक बात है, और पता नहीं वो अमल नेक है या नहीं, कि मैं इस तरह उसके कर्ज देता था मगर वापस लेने में तंगी नहीं करता था, लोगों को छूट और नरमी देता था, इस उम्मीद से कि मैं लोगों से नरमी करूंगा, शायद मेरा अल्लाह मुझसे नरमी कर दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, क्या बंदों से नरमी करने वाले, मैंने तुमसे नरमी की और तुम्हें माफ कर दिया। हजरत श्री शक्ति कहते हैं कि 30 साल कबल मुझसे एक गुनाह हुआ था, आज 30 साल से उसी की माफी मांग रहा हूँ, मालूम नहीं मौला ने माफ किया या नहीं किया। पूछा, हजरत क्या गुनाह किया था? फरमाया, शहर बगदाद में हमारे बाजार को आग लग गई थी, सब दुकानें जल गई थी, उसमें मेरी दुकान भी थी। किसी ने आगे खबर दी, हजरत सब दुकानें जल गई मगर आपकी दुकान बच गई। अपनी दुकान का बचना सुनकर बेसाख्ता मेरी जुबान से अल्हम्दुलिल्लाह निकल गया था। बस तब से रो रहा हूँ कि लोगों की दुकानें जल गई थी, मेरी बच गई थी। मैंने अपनी दुकान के बचने पर अल्हम्दुलिल्लाह खुशी का इजहार किया था, कहीं मौला इससे गिरफ्त न कर ले कि श्री शक्ति अपना मफाद की बात करता है, अपनी खैर की बात करता है। लोग जल गए, तू बच गया, तुझे लोगों के जलने का गम नहीं, अपने बचने की खुशी। 30 साल से इस गुनाह पर माफी मांग रहा। अगर लोगों के साथ, इंसानों के साथ नरम होगे, भलाई करोगे, सख्ती नहीं करोगे, प्यार करोगे, ह्यूमैनिटी के बेसिस पर, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, क्रीड, रेस एंड कलर, फॉर एवरी सिंगल ह्यूमन सोल, इफ यू आर काइंड टू एवरी ह्यूमन बीइंग, यू आर सॉफ्ट विद एवरीवन, you are generous to everyone, you are benevolent to everyone, you are loving and caring for all of mankind, then see what will happen with you. You will be rewarded by Almighty Allah on the day of judgment. आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसे गरीबों में कई लोग हैं जिनके पास शायद हर रोज नहाने धोने का सामान भी ना हो, बाल भी उनके बिखरे हुए हों और गर्द आलूद हों और कपड़े भी मैले हों, तुम दरवाजों पर भी उनकी गुर्बत और उनका हाल देखकर खड़े न होने दो। फरमाया, लौ अक़सम अलल्लाह ला बर्रहू, वो अल्लाह के इतने मुकर्रब होते हैं और इतने प्यारे होते हैं कि अगर अल्लाह के भरोसे पर कसम खा दें, जो कसम खा दें खुदा पूरी कर देता है। हुजूर सैयदना गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपने अपने मकशूफात में बयान फरमाया, मैंने बारी ताला से पूछा, बारी ताला तुझे मिलना हो तो कहाँ मिले? तो मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्हाम किया, फरमाया, मेरे बंदे अब्दुल कादिर, मैं टूटे हुए दिलों में रहता हूँ, मुझे ढूंढना हो तो शिकस्ता दिलों में ढूंढा कर। फरमाया, वो लोग जो भूख की आग में जलते रहते हैं, मैं अक्सर उनके घर मेहमान होता हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस्लाम का आला और अरफा और ऊंचा अमल ये है कि बंदे, हर उस शख्स को जो भूखा है तो उसको खाना खिला। एक्ट ऑफ फीडिंग
the hunger, an act of charity for the poor, to alleviate poverty from your society is the best act of Islam. غربت کا خاتمہ کرنا. لوگ کہتے ہیں اسلام میں ہے جہاد کرنا، جنگ کرنا، لڑنا. ہاں اسلام میں ہے لڑنا، مگر کس کے لیے؟ غربت کے خاتمے کے لیے لڑنا، جہالت کے خاتمے کے لیے لڑنا، بھوک کے خاتمے کے لیے لڑنا، تاکہ ہر ایک شخص کے منہ میں لقمہ پہنچے، ہر ایک کو رہنے کے لیے چھت ملے، ہر ایک کو پینے کا اچھا پانی ملے، ہر ایک کو عزت ملے، ہر ایک کو سکون ملے، ہر ایک کو امن اور آشتی ملے، ہر ایک کی جان و مال، عزت و آبرو کو حفاظت ملے. اس مقصد کے لیے لڑنا اور اپنی توانائی کو صرف کرنا، دس از دا ریئل جہاد آف اسلام، اور دس ایکٹ از دا بیسٹ ایکٹ آف اسلام. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر دعوت کی. آقا علیہ السلام تشریف فرما ہے. ان کے سامنے بولے سیدنا صدیق اکبر، مجھے اس دنیا میں 3 چیزوں سے محبت ہے. آقا، ایک آپ کے سامنے بیٹھا رہوں، دوسرا جو مال مجھے ملے آپ پر قربان کرتا رہوں، اور جتنی فرصت زندگی کی ملے آپ پر درود و سلام پڑھتا رہوں. پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، یا رسول اللہ، مجھے بھی دنیا میں 3 چیزیں پسند. مہمان آتے رہیں میرے گھر اور میں ان کو کھلاتا رہوں، ان کی خدمت کرتا رہوں. گرمیوں کا موسم ہو اور میں روزے رکھتا رہوں. اور حضور، کافر آپ کے دشمن سامنے ہوں اور میں آپ کے سامنے تلوار سے آپ کے دشمنوں سے لڑتا رہوں. پھر سیدنا عثمان غنی اور سیدنا علی شیر خدا اکٹھے بولے، مجھے بھی 3 ہی چیزیں پسند ہیں دنیا سے، لوگوں کو کھانا کھلاتا رہوں، دوسرا سلام اور سلامتی کو پھیلاتا رہوں، اور رات کو جب لوگ سو جائیں تو میں خدا کے حضور نماز پڑھتا رہوں. تو جبرائیل امین اترے، عرض کہ یا رسول اللہ، مجھے بھی 3 چیزوں سے محبت ہے. اللہ وحی کے پیغام دیتا رہے، میں آپ کی خدمت میں پہنچاتا رہوں، اور جو امانت ملے حقدار کو امانت اور دیانت کے ساتھ پہنچا دوں. کوئی مریض ہو تو اس کی عیادت کو جایا کرو. یہ بات کہہ کے پھر چلے گئے. تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے، عرض کہ یا رسول اللہ، اللہ پاک نے بھیجا ہے اب، اور اس نے کہا ہے کہ میری طرف سے کہہ دو میرے محبوب، مجھے بھی دنیا میں 3 چیزیں پسند ہیں. ایک، میرا وہ بندہ جس کی زبان پر ہر وقت میرا ذکر ہے، اور وہ دل جو ہر وقت میرے شکر میں رہے، اور وہ جسم جس پر مصیبتیں آئیں اور وہ صبر میں رہے. آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام سے پوچھا، کیا تمہیں میں نہ بتاؤں کہ اہل جنت کون ہیں؟ عرض کیا، یا رسول اللہ بتائیے کون ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا، ہائے ہائے ہائے، ہر کمزور اور ہر مظلوم وہ جنتی ہے. یہ ہے دین. ہر کمزور اور ہر مظلوم، جسے کمزور بنا دیا گیا، جسے پیس کے رکھ دیا گیا ہو، وہ جنتی ہے. قربان جائیں ساری انسانیت کروڑ کروڑ بار اگر مر جائے حضور کے قدموں پر تو احسان نہیں چکا سکتے جس رسول نے گری ہوئی انسانیت کو عظمت عطا کی. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک شخص سفر میں جا رہا تھا، بہت پیاسا تھا، اسے کنواں ملا، وہ اترا اپنی سواری سے، اس نے کنویں میں سے پانی پیا. چلنے لگا تو اس نے ایک کتے کو دیکھا، کتے کی زبان باہر نکلی ہوئی تھی اور پیاس میں اس کا برا حال تھا. اس شخص نے سوچا کہ اس کتے کا بھی پیاس میں وہی حال ہے جو میرا حال تھا. اس نے پانی لے کر کتے کو پلایا اور اس کی پیاس بجھائی. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں، پیاسے کتے کو پانی پلانے کے صلے میں اللہ نے اس کی بخشش کر دی. آقا علیہ السلام نے فرمایا، یا ابا ذر اذا طبخت مرقتن، جب بھی کبھی تو گھر میں گوشت پکائے، بریانی گوشت کی پکے، مرغا پکے، قورمہ پکے، فرمایا فاکثر ماءھا، اس کا شوربہ زیادہ کیا کر، وتعاہد جیرانک، تاکہ گھر کے ساتھ اپنے پڑوسیوں کو بھی بھیجو، انہیں بھی برا ہے. تو آپ کے ہمارے سالن میں بھی پڑوسی کا ہے. سیدنا مولا علی اور مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کوئی مومن مرد یا عورت اگر محبت کے ساتھ کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ دے تو جتنے یتیم کے بال اس کے ہاتھ نیچے آئیں گے، اس کے ایک ایک بال کے عوض اللہ پاک اس کو نیکیاں عطا کرے گا. دو چیزیں ذہن میں رکھنی، ایک ہمیشہ انسانیت کے لیے کام کرنا، اور دوسرا کرپشن سے سمجھوتا نہیں کرنا. انسانیت کو نگاہ سے نہیں گرانا. تاجدار کائنات ساری انسانیت کے لیے یہ کریکٹر دے رہا ہوں کہ اسلام ہے کیا. یہ دین اسلام خالی پوجا پاٹ کا مذہب نہیں ہے، یہ ایک فکر دیتا ہے، ایک کردار دیتا ہے، ایک موریلٹی کا معیار دیتا ہے، ایک انسانیت کی سوچ دیتا ہے. اگر وہ نہیں لی، ساری رسمیں کرتے پھرے، اس میں اسلام کی روح نہیں آئے گی. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص کسی
ایک شخص کی دنیا کی پریشانیوں میں سے ایک پریشانی کو اپنی ایفرٹ کے ذریعے دور کر دے، اللہ پاک اس کے بدلے قیامت کے دن کی اس کی پریشانی کو دور کر دے گا۔ ہیومینیٹیرین ہونا، انسانیت کے لیے جینا، انسانیت کے لیے مرنا، انسانیت سے پیار کرنا، انسانیت کی پریشانی کو ختم کرنا، انسانیت کی راحت کے لیے، مسرت کے لیے، فرحت کے لیے اسٹرگل کرنا، یہ اسلام، یہ سیرت محمدی۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ کسی کے پاس کھانے کا نہ ہو، اپنے کھانے میں اس کو شریک کر لو، یہ اسلام۔